अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। जो कामयाबी मेहनत करके हासिल की जाती है वो सबसे बेहतरीन कामयाबी है। सारी की सारी चालाकियाँ और होशियारियाँ सिर्फ दुनिया में ही हैं। इसको बेवकूफ़ बना लिया, उससे झूठ बोल लिया, इसे धोखा दे लिया, लेकिन याद रखें जो कुछ आप कर रहे हैं वो हवाओं में नहीं उड़ रहा, फरिश्ते लिख रहे हैं और अल्लाह ताला देख रहा है। जब ज़मीन तुम्हें तंग लगने लगे तो आसमान की जानब देखना, नम आँखों से मुस्कुराना और कहना अच्छा तू ऐसे राज़ी तो मैं भी ऐसे राज़ी। ये ज़िंदगी है, इसमें बहुत सारे लफ्ज़ बोले जाते हैं, बहुत सारे लफ्ज़ सुनने पड़ते हैं, बहुत सारे लफ्ज़ों के बहुत सारे मानी होते हैं। लफ्ज़ों को इकट्ठा करके तुम उन्हें सोचने और समझने बैठोगे तो ज़िंदगी नहीं गुजार सकोगे। ज़िंदगी सब्र से शुक्र तक का सफ़र है। फिर ज़िंदगी ने मुझे सब्र से मिलाया और सब्र को पाकर मेरे दिल ने कहा फ़ाबे ये आला इरब्बी को मातो कज़्ज़ेबानी। ज़िंदगी को ऐसा बना दे या अल्लाह, खुशी मिले तो सजदा करूं, गम मिले तो सब्र। मोहब्बत करने वाले अना को तोड़ने की कोशिश नहीं करते, वो मान रखते हैं, वो मान जाते हैं। किसी बात पर हम झगड़ पड़े तो सुलह की खातर ऐ मेरे हमदम, ज़रा सा मैं भी ज़रा सा तू भी झुका करेंगे, ये तय हुआ था। ये जो खामोश मोहब्बत है ना, रातों की नींद गुल कर देती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जब अल्लाह किसी बंदे को पसंद करता है तो उस पर खूब आजमाइश डालता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, अज़ान और बारिश की हालतों में दुआ रद्द नहीं होती। बेज़बान न समझ किसी की खामोशी को, शोर करता नहीं कभी गहरा पानी। अकेले रहना सिखा दिया लोगों ने, अब उलझन होती है महफिलों से। अल्लाह तो उन ज़ख्मों को भी भर देता है जो किसी को दिखाई नहीं देते। हर दर्द सबक देता है और हर सबक इंसान को बदल देता है। अल्लाह ताला अपने बंदे की तड़प कभी ज़ाया नहीं होने देता। सहरी के बाद फजर की नमाज आम दिनों से ज़्यादा पुरसुकून लगती है। क्यों होते हो इतना परेशान, तुम्हारा अल्लाह है रहमान। परवाह करना छोड़ दो, सब अपनी औकात में आ जाएंगे। एक रब राज़ी रहे, दुनिया तो वैसे भी किसी की नहीं। अल्लाह के दिए हुए इम्तिहान कुछ मुनफरिद होते हैं, उनसे निकलने में भी अल्लाह ही हमारी मदद करता है। मुझे लोगों को माफ़ कर देना आता है, मगर दिल में दोबारा जगह देना नहीं आता। सब्र अल्लाह पर यकीन की आखिरी हद है। चुप रहना गरूर नहीं, सब्र है। सब्र अल्लाह ताला पर यकीन की आखिरी हद है। रब वाकिफ़ है तेरे दिल की तड़प से, वो रद्द नहीं करेगा तेरी दुआएं, ज़रा सब्र तो कर। दुआओं के जवाब दिए जाएंगे, अब तुम्हारे सब्र के सिले दिए जाएंगे। नाशुक्री के बोल बादशाह को गुलाम और शुक्र के बोल गुलाम को बादशाह बना देते हैं। हमेशा ज़िंदगी इस तरह बसर करें कि देखने वाले तुम्हारे दर्द पर अफसोस की बजाय तुम्हारे सब्र पर रश्क करें। मुसीबत का मुकाबला सब्र से करो और नेमतों की हिफाजत शुक्र से। सब कुछ मुयस्सर होता है लेकिन शुक्र नहीं होता। बगैर मांगे भी मिलता है लेकिन तवक्कल नहीं होता। मुश्किल आसान हो जाती है लेकिन सब्र नहीं होता। कुरान और सुन्नत का इल्म है लेकिन अमल नहीं होता। आखिरत पर यकीन है लेकिन खौफ नहीं होता। जिसने सुख में शुक्र अदा किया उसने दुख में रब को बहुत करीब पाया। बहुत जल्द कबूल होने वाली दुआ ये है कि इंसान किसी गैर मौजूद के लिए गायबाना दुआ करे। आपका बड़ा सरमाया वो लोग हैं जो आपकी गैर मौजूदगी में अपने रब से दुआओं में आपके लिए खैर मांगते हों।
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، سب سے زیادہ عاجز وہ شخص ہے جو دعا کرنے میں بھی عاجز ہو، اور سب سے بڑا بخیل وہ شخص ہے جو سلام کرنے میں بھی بخل کرتا ہو۔ مایوس وہ ہوتا ہے جو اللہ پہ یقین نہیں رکھتا، اور محروم وہ ہوتا ہے جو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا۔ شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی کی آخری وصیت: خدا کا خوف لازم کر، خدا کے سوا کسی سے نہ ڈر، اور نہ ہی اس کے سوا کسی سے امید رکھ۔ اپنی تمام حاجتیں اللہ ہی کو سونپ، اور اس کے سوا کسی پر بھروسہ نہ کر۔ جو مانگنا ہو اسی سے مانگ، اس کے سوا کسی کی مدد پہ تکیہ نہ کر۔ اللہ بڑی عزت و جلال والا ہے، توحید کو مضبوط پکڑ، توحید کو لازم پکڑ۔ عبادت کے معنی عادت کو چھوڑنا، کیونکہ عبادت عادات کو منسوخ کرتی ہے اور ان پر سبقت رکھتی ہے۔ شریعت کا اثر یہ ہے کہ عادت کو منسوخ اور اس پر سبقت رکھتی ہے، سو تم رب کی شریعت کو تھام لو اور عادت کو چھوڑ دو۔ علم والے شریعت کو مضبوطی سے تھامے رکھتے ہیں، جبکہ جاہل اپنی عادت سے چپٹے رہتے ہیں۔ کب تک مالک سے بھاگو گے؟ تم کب تک مالک یعنی اللہ سے، ملک یعنی طاقت اور ملکیت کی وجہ سے توجہ پھیرے رہو گے؟ بہت جلد تم دوسری دنیا میں پہنچ جاؤ گے، اور ایسا لگے گا جیسے یہ دنیا کبھی تھی ہی نہیں اور آخرت کبھی رکی ہی نہیں۔ درویش لوگوں نے اللہ کی طرف محنت کی، اس کے راستوں پر چراغ جلائے، اس کے راستوں پر چلنے والی سنگتیں تیار کیں، اس کے راستوں کو آسان بنایا۔ وہ لوگ رہتی دنیا تک نیک نامی کی آغوش میں رہیں گے۔ توبہ کے اصل معنی: توبہ کے اصل معنی یہ ہیں کہ ہر حال میں اللہ کے حکم کی عزت کی جائے۔ تمام خیر دو باتوں میں بیان کی جا سکتی ہے: اللہ کے احکامات کی عزت اور مخلوق پر شفقت۔ اگر کوئی شخص اللہ کے احکامات کی عزت نہیں کرتا اور مخلوق پر شفقت نہیں کرتا تو وہ اللہ سے دور ہے۔ حضور غوث پاک نے فرمایا، کیا عجب ہے کہ کل کا دن ایسی حالت میں آئے کہ تو سطح زمین سے گم اور قبر کے اندر موجود ہو، یا اگلی سات میں ہی ایسا ہو جائے۔ اپنی موت کو یاد کرنا تمام بلائی اور سلامتی کی چابی ہے۔ اگر تم موت کو یاد کرو گے تو تمہارا لالچ کمزور ہو جائے گا اور امیدیں کم ہو جائیں گی۔ پھر تمہیں احساس ہوگا کہ ہم سب اللہ کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ رہے ہیں، تو تم اپنے تمام معاملات اللہ کے سپرد کر دو گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے ذکر سے اپنے شیاطین تھکاؤ۔ اس ذکر سے شیاطین یوں تھک جاتے ہیں جیسے تم اپنے اونٹوں کو بگا بگا کر تھکا دیتے ہو۔ اپنے شیاطین کو اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کر تھکاؤ، نہ کہ صرف الفاظ دہرا کے۔ جلدی نہ کر، جو کام میں عجلت کرتا ہے خطا کرتا ہے یا اس کے قریب ہو جاتا ہے، اور جو تاخیر سے سمجھ کے کام کرتا ہے صائب ہو جاتا ہے۔ یا قریب و صائب و ثواب جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے، اور تاخیر و آہستگی رحمان کی جانب سے ہے۔ فرمان سیدنا غوث اعظم: جب تجھے کسی حالت پر رکھا جائے تو اس سے اعلیٰ کی آرزو نہ کر، اس سے ادنیٰ کی خواہش کا ارادہ کر۔ اے باہو، لوگوں میں سے جو بھی ہمیں دیکھتا ہے رد کر دیتا ہے، کیونکہ ہم نے فکر کو اختیار کیا ہے، جسے عام لوگ اختیار نہیں کرتے۔ فکر کو بھی کسی کی حاجت نہیں۔ دنیا دار لوگ جب اپنے خالق ہی سے راضی نہیں تو اے بندے تجھ سے کیوں کر راضی ہوں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص کے لیے ہلاکت اور بربادی ہے جو جھوٹی باتیں بنا کر دوسروں کو ہنسائے۔ سجدہ طویل کرنے سے آنکھوں کی بینائی میں اضافہ ہوتا ہے، رکوع لمبا کرنے سے موہروں کی درد سے نجات پاتا ہے۔
قول بے عمل اور عمل بے اخلاص دونوں ہی ناقابل قبول ہیں۔ فرمان سیدنا غوث اعظم: اپنے نفس سے جہاد کرنے والے اور گناہوں سے توبہ کرنے والے شخص کے لیے موت ایسی ہے کہ جس طرح پیاسے آدمی کا ٹھنڈا پانی پینا۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ اگر چینل پر آپ پرانے بھی ہیں، سبسکرائب کرنا بھولے ہوئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔